نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم وقال جل وعلا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہمارے ہاں سورہ علق کی جو ابتدائی پانچ آیات ہیں جن پر تقریباً اجماع ہے کہ یہ حضور پر آنے والی پہلی وحی ہے، اس کے حوالے سے علم کی اہمیت، اس کی قدر و منزلت، اس کا مقام و مرتبہ عضو قرآن و حدیث کیا ہے، اس پر ہم گفتگو کر رہے ہیں. اس کے ذیل میں یہ بھی کہ علم بمقابلہ عبادت کس شے کو ترجیح ہے، کس چیز کی اہمیت زیادہ ہے. ساتھ ہی یہ بھی بہت اہم مسئلہ کہ کیا علم صرف علم دین ہے یا کائنات کے بارے میں معلومات بھی دین کے علم ہی میں شامل ہوگی. اس کے ساتھ ہی یہ مسئلہ، اگر علم دین بھی ہے اور یہ دوسرا علم بھی ہے، یہ بھی علم ہے، وہ بھی کوئی غیر اسلامی علم نہیں ہے، تو ان دونوں میں کون کس کو زیادہ اہمیت اور افضلیت حاصل ہے. اور اس کے ساتھ آخری بات آج یہ ہوگی کہ حصول علم کی نیت کیا ہوگی. انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار تو نیت پر ہوتا ہے. اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں علم کی اہمیت تو اس سے ظاہر ہو گئی کہ پہلی وحی میں دو مرتبہ تو حکم آیا اقرا پڑھو، اور دو مرتبہ لفظ علم آیا، علم الانسان ما لم يعلم. اس کے ساتھ ہی میں نے دو احادیث کا تذکرہ کیا تھا، بلکہ تین کا، جن میں سے ایک میں علم کا حاصل کرنے والا شخص جو ہے اس کا اللہ کے ہاں کیا مقام ہے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں، صرف ترجمہ آج کروں گا. من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِزْقًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ وَإِنَّ الْعَالِمَ يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالْحِيتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ كَمَا قَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. جس شخص نے کوئی سفر اختیار کیا علم کے حصول کے لیے، اللہ تعالیٰ اس سفر کے بدولت اس کے لیے جنت کا ایک راستہ آسان کر دے گا. اور جو عالم ہوتا ہے، بلکہ وہ جس مسافر ہے طلب علم کے لیے، اس کے فرمایا کہ فرشتے اس کے راستے میں اپنے پر بچھاتے ہیں. اور جو عالم ہوتا ہے اس کے لیے استغفار کرتے ہیں تمام مخلوقات جو آسمان اور زمین میں، یہاں تک کہ پانی کے پیٹ میں جو مچھلیاں ہیں وہ بھی اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو یہ حدیث جو ہے، یہ امام احمد ابن حنبل، امام ترمذی، امام ابو داؤد، امام ابن ماجہ، امام دارمی، ان سب نے روایت کی ہے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ. دوسری حدیث جو سب کو معلوم ہے، یاد ہوگی،
وہ بہت عام ہوئی ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمت. علم کا حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان مرد اور عورت. اب کس قدر عجیب بات ہے کہ اگر اس کے باوجود شرح خواندگی جو ہے وہ مسلمانوں میں کم ہو, لٹریسی پرسنٹیج مسلمانوں میں کتنی کم ہے, ہمارے یہاں کتنی کم ہے, کتنے لوگ پڑھے لکھے, جبکہ ہمارے دین میں فرض ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں گا بعد میں کہ فرض کون سا علم ہے اور کتنا علم. ایک تیسری حدیث میں نے سنائی تھی آپ کو اور میں نے کہہ دیا تھا کہ میں چیک نہیں کر سکا ہوں کہ یہ حدیث صحیح ہے سند کے اعتبار سے یا نہیں. تو آج میں نے تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ امام ابن تیمیہ کے نزدیک وہ اصل میں حضور کا کلام نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, کسی اور بڑے شخص کا, بڑے عالم کا, بڑے مفکر کا ہو سکتا ہے. اور امام البانی اور ابن حبان اور ابن علی سب نے اسے باطل قرار دیا ہے. اطلب العلم ولا بالسوین, یہ بھی عام طور پر ہمارے یہاں مواعظ میں تقاریر میں بیان ہوتی ہے کہ علم حاصل کرو چاہے چین تک جانا پڑے, لیکن بہرحال ہمیں احتیاط کرنی چاہیے کہ ہم حدیث کے بارے میں چھان بین کر لیا کریں. ٹھیک ہے, اپنی جگہ پر ایک مقولہ اچھا ہو سکتا ہے. اب اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ علم بمقابلہ عبادت, اس میں ایک تو اسی حدیث کا حصہ ہے جو ہم نے پہلے بھی پڑھ لی تھی اور آج بھی میں نے آپ کو اس کا بڑا حصہ سنا دیا. وَإن العلماء ورثت الانبیاء وَإن فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب. عالم کا عابد پر اس کی فضیلت. اب یہاں نوٹ کر لیجیے, عابد سے مراد جو فرض عبادات ہیں وہ تو فرض ہے, فرض ہے, اس سے آگے نوافل بہت پڑھ رہا ہے انسان, روزے بہت رکھ رہا ہے انسان, یہ عبادات نفلی, حج پر حج, حج پر حج, حج پر حج کیے جا رہا ہے, ہر سال عمرہ کر رہا ہے, یہ نفلی. وہ جو ہے عالم اور وہ شخص کے جو نفلی عبادات میں لگا ہوا ہے, اس عالم کی فضیلت اس نفلی عبادات والے پر وہی ہے جو چودہویں رات کے چاند کو ستاروں پر ہے. لیکن اس ضمن میں تو دو حدیثیں آج کو میں اور آپ اور سناؤں گا. یہ ترمذی کی روایت ہے حضرت ابو امامہ باہلی سے, فضل العالم علی العابد کا فضلی علی ادناکم, عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جتنی مجھے فضیلت حاصل ہے تم میں سے کسی عام انسان پر. فضلی حضور کا فضل, لیکن عام انسان ہم جیسا انسان نہیں, صحابہ میں سے. ظاہر بات ہے صحابہ میں بھی مراتب کا مدارج کا فرق ہے نا, اعلی رتبے والے بھی ہیں, فضیلت والے معلوم ہے. تو فرمایا تم میں جو صحابی میرا کم سے کم درجے کا ہے ادنا, اس پر جتنی مجھے فضیلت حاصل ہے, یہی نسبت ہے عالم کو عابد, اس سے عابد. ایک اور حدیث سنیے, یہ حضرت حسن سے ہے رحمت اللہ علیہ, حسن البصری, اور یہ حدیث مرسل ہے, یعنی ظاہر بات ہے حسن البصری جو ہے وہ تابعین میں سے, صحابہ میں سے نہیں ہے. لیکن وہ جب بیان کر رہے ہیں کہ حضور نے یہ فرمایا تو گمان غالب تو یہ ہے کہ کسی صحابی سے سنا ہوگا نا, کیونکہ بہت بلند شخصیت ہے. آپ کو معلوم ہے تصوف کے تو امام ہیں, ہمارے تین جو طریقے ہیں وہ حضرت علی سے, پھر نمبر دو پر حضرت حسن آتے ہیں اس میں. یہ حسن حضرت علی کے بیٹے نہیں, حسن بصری. ان کی یہ بات ہے جو دارمی نے ان سے مرسلن نقل کی ہے,
سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سوال کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، عن رجلین کانا من بنی اسرائیل، دو اشخاص کے بارے میں جو دونوں بنی اسرائیل میں سے تھے، احدہما کانا عالما، ان میں سے ایک تو عالم تھا، یصلی المکتوبۃ، وہ صرف فرض نماز پڑھتا تھا، ثم یجلس، پھر بیٹھ جاتا تھا، فیعلم الناس الخیر، اور لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا تھا. یہ خیر کا لفظ نوٹ کیجئے، یہاں علم کے لیے لفظ خیر آ رہا ہے، یہ بھی اس کی قدر اور قیمت کے لیے کہ اگر اس نے صرف فرض نماز پڑھے، نوافل نہیں پڑھے، اب بیٹھ کے اور وہ اب سارا وقت لگا رہا ہے لوگوں کو خیر اور سکھانے کے لیے علم. اور دوسرا شخص یہ ہے وہ آخر یصوم النہار و یقوم اللیل، وہ روزانہ روزہ رکھتا ہے اور رات بھر کھڑا رہتا ہے نماز میں. ایہما افضل، ان دونوں سے افضل کون ہے؟ ایک شخص صرف فرض نماز پڑھ رہا ہے اور باقی وقت وہ لگا رہا ہے تعلیم میں، علم سکھانے میں، خیر لوگوں تک پہنچانے میں، اور ایک شخص رات بھر کھڑا ہے، نوافل پڑھ رہا ہے اور دن بھر روزہ رکھے ہوئے ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا جواب دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فضل هذا العالم الذي يصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير، اس عالم کی فضیلت جو کہ صرف فرض نماز پڑھتا ہے اور پھر بیٹھ جاتا ہے اور لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا ہے، اس عابد پر، علی العابد الذی یصوم النہار و یصلی اللیل، کہ جو رات بھر کھڑا رہتا ہے نوافل میں اور ہمیشہ روزہ رکھتا ہے، کا فضلی علی ادناکم، وہی حدیث دوبارہ آ گئی، اس کو اتنی فضیلت حاصل ہے جو مجھے حاصل ہے تم میں سے کسی پر. تو اب یہ ہے اصل میں ہمارے ہاں ویلیوز کا فرق. ہوتا کیا ہے ہمارے ہاں، نیکی کا جذبہ اگر ابھرتا ہے کسی کے اندر تو وہ عبادات میں آگے بڑھنا شروع کر دیتا ہے، علم کی پرواہ نہیں. اگر ہے بھی تو وہ علم دنیاوی علم تو حاصل کر رہا، دینی علم کی طرف تو توجہ ہی نہیں. اب یہ ریشیو پروپورشن کس قدر مختلف ہم نے کر دی ہے. عبادات اصل میں چونکہ اس کی فضیلتیں بہت بیان ہوتی ہیں، رمضان آ رہا ہے تو روزے کی فضیلت، فلاں کی فضیلت، حج کی فضیلت، اس کی اپنی جگہ ہے، لیکن یہ کہ اس ریلیٹو جو ویلیوز ہیں، دین کی جو اقدار ہیں، ان کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے. اب تیسری بات جو میں نے کچھ شروع کی تھی پچھلی مرتبہ، آج ذرا وضاحت سے بیان کروں گا. علم کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے ایکوائرڈ نالج، انسان جو خود حاصل کرتا ہے رفتہ رفتہ، درجہ بدرجہ، قدم با قدم، اور یہی علم ہے جو قلم کے ذریعے سے آگے بڑھتا ہے. الذی علم بالقلم، قلم سے کیا ہوتا ہے کہ انسان نے جو مشاہدہ کیا اس سے نتیجہ نکالا، کچھ سنا اس سے نتیجہ نکالا، اس نے دیکھا جہاں آگ لگی تھی وہاں دھواں بھی تھا، کہا جہاں آگ لگتی ہے دھواں ہوتا ہے، اب اس نے کہیں دور سے دھواں دیکھا، اب کہے گا یہ آگ ہے، آگ لگی ہے، بھائی تم نے آگ تو نہیں دیکھی. یہ اس پرانا مشاہدہ جو تھا، وہ جو میموری میں موجود تھا، اس سے آپ نے سمجھا کہ وہاں تو آگ لگی ہوئی. یہ اصل میں چھوٹی سی مثال آپ کو دی، پچھلی مرتبہ بھی دی تھی، کوئی پتھر گرا اوپر سے چٹان پر اور شولہ نکل آیا، آگ ایجاد ہو گئی. کوئی ہڈیا رکھی ہوئی تھی چولہے پر اور اس کا اوپر ڈھکنا ہلنے لگا، کیسے ہلا معلوم ہوا، یہ تو باپ کے اندر بڑی طاقت، سٹیم انجن جو ہے ایجاد ہو گیا. یہ ساری چیزیں قدرت میں موجود تھیں اور یہ ساری چیزیں اللہ کی بنائی ہوئی ہیں،
جسے ہم سائنس کا علم کہتے ہیں وہ ان علم ان چیزوں کا اکتشاف، ان کے ایجاد، یہ ہے در حقیقت. تو یہ اللہ کا جو فعل ہے، اللہ کا جو عمل ہے، یہ اس کا علم ہے جو تدریجن حاصل ہوا ہے، تدریجن حاصل ہوا ہے. لیکن اس علم کی حدود کیا ہے؟ یہ صرف ان اشیاء تک محدود رہے گا جو ہمارے حواس کی گرفت میں آ سکتے ہیں، دیکھا جا سکتا ہے، سنا جا سکتا ہے، چھوا جا سکتا ہے، سونگا جا سکتا ہے اور چکھا جا سکتا ہے، ناپا جا سکتا ہے، تولا جا سکتا ہے. وہ علم ایک علم غیب ہے، عالم غیب. آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں پہلی شرط کیا ہے ہدایت کی؟ اہدنا الصراط المستقیم کا جب جواب شروع ہوتا ہے سورہ بقرہ میں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، یہ ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے، متقیوں کے لیے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. غیب وہ ہے جو ہمارے حواس سے باہر ہے، اللہ کو ہم نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ چکھ سکتے ہیں، نہ سوچ چھو سکتے ہیں. فرشتے کو نہ ہم دیکھ سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، ہمارے دائرے سے باہر ہے. تو جو علم غیب ہے در حقیقت، اس کا حصول صرف ایک ذریعے سے ممکن ہے، وہ ہے ریویلڈ نالج، جو اللہ تعالی کی طرف سے وحی کے ذریعے سے انسانوں کے پاس علم آیا. اب دیکھیے، پہلا علم میں نے بتایا تھا آپ کو، وہ ہمارے حواس جمع عقل کے ذریعے سے آگے بڑھتا ہے قدم با قدم، قدم با قدم، قدم با قدم. دوسرا علم ہماری روح جو ہے وہ اخذ کرتی ہے، روح کا مسکن قلب، تو علم بالقلب ہے، علم بالوحی ہے، علم بالروح ہے. اور یہ علم ہے ہدایت کا علم، کیا کرو کیا نہ کرو. دیکھو تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اس کام کے اندر کیا نقصان ہے، اللہ بتا رہا ہے. تم مغالطے میں ہو یہ فلاں دیوی دیوتا ہمیں بچا دیں گے، اللہ بتا رہا ہے صحیح علم کیا ہے، وحی کے ذریعے سے. تو علم ہدایت اور علم جو ہے علم عناصر، عناصر ایلیمنٹس، فزیکل ورلڈ، دی فزیکل یونیورس. لیکن جو نقطہ میں نے آپ کو بتایا تھا وہ یہ کہ دونوں علم اپنی جگہ پر علم ہیں. ہم نے علم دین صرف اس کو سمجھا ہے، وہ صحیح نہیں ہے. وہ بھی دین ہی کا علم ہے. کس معنی میں؟ یہ کائنات کس نے بنائی ہے؟ میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ تو اس کے سارے مظاہر کو اپنی آیات قرار دیتا ہے، میری نشانیاں ہیں. انہیں کو دیکھ کر تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی قدرت کتنی ہے، علم کتنا ہے، حکمت کتنی ہے. تو معرفت خدا بندی کا ایک ذریعہ یہ ہے. اس حوالے سے سمجھیے کہ یہ علم بھی علم ہے، اور ظاہر بات ہے کہ دوسرا علم بھی علم ہے. اس کے لیے میں نے ایک اور اس طرح آپ کو بتائی تھی، آیات مشہود، وہ آیات ہیں جن کا مشاہدہ ہوتا ہے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. کیا یہ دیکھتے نہیں؟ یہ مشاہدہ ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. ایک آیات وہ ہے قرآن کی جو وحی کے ذریعے سے حضور پر نازل ہوئی ہے اور اس کو ہم تلاوت کرتے ہیں. ایک آیات ہے یہ کائناتی، ان کا ہم مشاہدہ کرتے ہیں. یہ دونوں آیات الہیہ ہیں. قرآن مجید کتنی بار کہتا ہے یہ آیات ہماری ہیں،
ان میں بھی اللہ کی آیت ہے، یہ بھی اللہ کی آیت ہے، یہ بھی اللہ کی آیت ہے، اللہ کی نشانی ہے. اب یہ میں نے بتائی تھی ایک اور بات، یہ اصل میں سورہ بقرہ کے چوتھے رکوع کے شروع اور آخر کا معاملہ ہے. شروع میں فرمایا علم آدم الاسماء کلھا ثم عرضهم علی الملائکۃ فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین. تمام اسماء کا علم آدم کو دے دیا گیا، اور فرشتوں نے جو سوال کیا تھا کہ یہ آپ اسے خلیفہ بنا رہے ہیں، ظاہر بات ہے خلیفہ ہوگا تو کچھ اختیار تو ہوگا، اور اختیار جہاں بھی ہوگا وہ صحیح بھی استعمال ہو سکتا ہے، غلط بھی استعمال ہو سکتا ہے، کیونکہ فرشتوں میں کوئی اختیار نہیں ہے. فرشتے تو یفعلون ما یؤمرون، اللہ اللہ خاص جو حکم ہوتا بجا رہا تھا، ان کے پاس اختیار نہیں ہے. انسان میں اختیار ہوگا، اختیار کا صحیح استعمال بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے. تو اللہ نے تمام اسماء کا علم حضرت آدم کو دے دیا، اور پھر پیش کیا اور فرشتوں سے کہا تم بتاؤ وہ نام، ان کا ہمیں تو معلوم نہیں. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، اس کا مفہوم بعض مفسرین نے یہ سمجھا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ صحیح ہے. یہ فرشتوں کا علم جو ہے وہ ان کے اپنے دائرہ فرض سے ساتھ ہے صرف منسلک. ایک فرشتہ فرض کیجئے کہ ہواؤں پر ہے، اسے ہواؤں کے چلانے کا علم جو ہے پورا حاصل ہے، واقعی علم نہیں. جبکہ انسان کو جو اللہ نے صلاحیت دی ہے وہ کل علم تک رسائی کی، اس کے اندر صلاحیت پیدا ہو گئی. ہم جہت، اور اس کے لیے کیا کیا گیا، جیسا کہ میں نے مثال دی تھی کہ گٹھلی کے اندر آم کی، آم کا درخت ہوتا ہے، رفتہ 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 کئی سال میں جا کے وہ پورا درخت بنے گا. اسی طرح یہ علم جو ہے پورا آدم میں ودیت کر دیا اللہ نے، لیکن یہ ابھی گٹھلی میں تھا، ابھی ظاہر نہیں تھا. البتہ رفتہ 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 وہ گٹھلی پھٹی، اس میں سے وہ دو پتیاں نکلی، پھر وہ اوپر چڑھی، درخت بڑا. پھر اسی طریقے سے یہ علم جو ہے، اب حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ کتنا پرانا ہے یہ ذرا اختلافی سی بات ہے، میں اس کو چھیڑنا نہیں چاہتا اس وقت، ہزاروں سال ہے نا، ہزاروں سال میں یہ علم یہاں تک پہنچا ہے. اور اس میں ہر شخص جانتا ہے کہ پچھلے 200-300 برس سے اصل، باقی تو معلوم ہی کچھ نہیں تھا انسان کو، کائنات کا علم کہاں تھا، تھا ہی نہیں. نہ الجبرا، نہ جیومیٹری، نہ فزکس، نہ کیمسٹری، کیا تھی، کچھ بھی نہیں. یہ وہ 300 سال، اور ان میں سے بھی پچھلی صدی جو ہے یہ ایکسپلوژن کہلاتا ہے، ایکسپلوژن آف نالج، نالج کا دھماکہ ہوا ہے، اتنا علم بڑھ گیا. اب دوسرا علم جو تھا وہ وحی کے ذریعے سے آیا، اس میں بھی ارتقا ہوا ہے، جیسے اس علم میں ارتقا ہوا. علم ہدایت جو ہے، ایک زمانے میں ابھی انسان کا ذہن جو ہے وہ تھا ہی ابھی بچپنے کی سطح پر، تو اسے اسی کے مطابق ہدایت دی گئی، یہ کرو یہ نہ کرو بس. آپ بچے سے یہ کہتے ہیں نا، یہ تو نہیں بتا سکتے یہ کیوں کرو اور یہ کیوں نہ کرو، یہ تو ابھی اس کی ذہن، اس کا ذہن تو اس کے لیے تیار ہی نہیں. آپ کا بچہ ہے پرائمری کے اندر پڑھتا ہے، آپ نے ڈبل پی ایچ ڈی استاد رکھ دیا، اور پڑھائے گا کیا اس کو، پڑھائے گا تو وہی نا جو اس کی سطح کا معاملہ. تو وہی کا علم بھی جو ہے درجہ بدرجہ، درجہ بدرجہ تقریر بڑھتے بڑھتے، تورات میں احکام آئے یہ کرو یہ نہ کرو، انجیل میں حکمت کا آغاز ہوا یہ کیوں نہ کرو یہ کیوں کرو، اور تکمیل ہوئی ہے قرآن میں آ کر. یہ علم ہدایت کامل ہوا قرآن میں، اور پھر قرآن کے آنے کے بعد نبوت ختم، فل سٹاپ، اور قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا. یہ علم جو ہے، اس میں بھی پھر میں نے عرض کیا تھا، یاد ہو یہ چیزیں اچھی طرح یاد کیجیے، ذہن میں بٹھائیے. وحی کی بھی دو قسمیں ہیں، وحی بالقلب، علم بالقلب،
دو قسم ہیں. ایک وحی نبوت ہے, وہ محفوظ ہوتی ہے, فرشتہ لے کر آتا ہے, اور بعض بات میں معلوم ہوتا ہے کہ جب سورہ انعام نازل کر رہے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام, 70,000 فرشتے ان کے ساتھ حفاظت کے لیے تھے کہ کہیں کوئی جن شیطان جو ہے اس میں کوئی دخل اندازی نہ کر دے. اس وحی کے اندر جو وحی جلی ہے, جو قرآن وحی جلی ہے, یہ لفظاً وحی ہے اور محفوظ ہے, لیکن ایک دوسرا وحی ہوتی ہے وحی خفی. وحی خفی الہام, رویائے صادقہ, سچا خواب, کشف, یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ وحی خفی. یہ عام انسانوں کو بھی ہو سکتی ہیں, لیکن وحی خفی نبی کو جب ہوگی تو وہ بھی محفوظ ہوگی. عام انسانوں کو جب وحی خفی ہوتی ہے, الہام ہوتا ہے, کشف ہوتا ہے, کوئی القاء ہو جاتا ہے قلب کے اندر کوئی شے, رویائے صادقہ ہے, عام انسانوں کے لیے یہ بھی وحی ہے, وحی خفی ہے, لیکن یہ محفوظ نہیں ہے. شیطانوں کی دخل اندازی بھی ہو سکتی ہے, اور جس تک یہ وحی آئی ہے وحی خفی, اس کا اپنا نفس بھی اس کے اندر دخل دے سکتا ہے. جبکہ وحی جلی جو ہے اور وحی نبوی, چاہے وہ خفی ہے وہ محفوظ ہے, ان میں کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. اچھا, اب سوچئے یہ جو دو علم ہیں ان میں سے اعلیٰ کون سا ہے؟ ان میں اعلیٰ جو ہے وہ علم وحی ہے, علم ہدایت ہے, کیونکہ یہ بتاتا ہے کیا کرو کیا نہ کرو. تم نہیں جانتے ہو کہ اس کی مضرت کیا ہے, مت کرو. لوگوں کو معلوم نہیں ہے سود میں کیا خرابی ہے, کتنی بڑی لعنت ہے. اللہ بتاتا ہے حرام کر دیا. اور جو بھی دوسرا علم ہے اس سے جو بھی معلومات حاصل ہوئی ہیں, سائنس کا علم, فزکس کا, کیمسٹری کا, میتھمیٹکس کا, اس سے جو قوت انسان کو حاصل ہوئی ہے اس کا صحیح استعمال ہوگا تو علم ہدایت کے تحت ہوگا, ورنہ غلط استعمال ہوگا. آپ میں کوئی طاقت ہے تو طاقت آپ صحیح بھی استعمال کر سکتے ہیں, غلط بھی کر سکتے ہیں. آپ کے پاس کوئی اسلحہ زیادہ ہے تو آپ غلط بھی استعمال کر سکتے ہیں, صحیح بھی کر سکتے ہیں. آپ نے ایٹم بم ایجاد کیا, صحیح بھی استعمال ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے. اور آج ہوا کیا ہے اصل میں, جو 300 برس میں کہہ رہا ہوں کہ جو ایکسپلوژن آف نالج کا دور ہے, اس میں بدقسمتی سے نو انسانی نے علم وحی سے اپنی آنکھ بند کر لی. سارا ایمفسس علم بالحواس, علم بالعقل پر, سائنس, وہ فزکس ہو, کیمسٹری ہو, زوالوجی ہو, باٹنی ہو, جیولوجی ہو, امبریولوجی ہو, کتنی آلوجیز ہیں, سائیکالوجی ہو, فزیولوجی ہو, علم طبقات الارض ہو, کاسمولوجی ہو, فضا کا علم, ان پر توجہ ہے. اسی لیے جتنا بھی انسان نے ایجادات کی ہیں ان سے شر زیادہ پھیلا ہے, خیر نہیں. آپ کے علم میں ہونا چاہیے جن لوگوں نے, جو جرمن یہودی تھے انہوں نے ایٹم بم ایجاد کیا ہے, دو بڑے سائنسدان. جب یہودیوں کے اوپر ہٹلر کے زمانے میں زبردست جو ہے پرسیکیوشن اور قتل و غارت کا معاملہ, بھاگ کر امریکہ چلے گئے. ہٹلر قریب تھا اس وقت, یہ سائنسدان جو ہے بالکل قریب تھے کہ ایٹم بم بنا لیں گے. قسمت دیکھی امریکہ کی, کھل گئی, وہ وہاں چلے گئے, وہاں جا کے انہوں نے ایٹم بم بنایا.
وہ ایٹم بم امریکہ نے استعمال کیا ہیروشیما ناگاساکی، اور کس قدر بڑی تباہی آئی. ان سائنسدانوں کا بعد میں بیان یہ تھا کہ ہمیں سخت رنج اور افسوس ہے کہ ہم نے ایجاد کیا ایٹم بم. علم ہدایت ہے وہ صحیح آپ کو اس کا طریقہ بتائے گا کیا استعمال اس کا ہے، آپ ہدایت کے راستے پر چلیں. اچھا ایک چھوٹی سی میں نے تشبیہ، مجھے یاد آیا کہ ایک دفعہ حیدرآباد دکن میں تقریر کرتے ہوئے، بمبئی میں، میں نے مثال دی تھی. قرآن کہتا ہے یہ نہ کرو یہ نہ کرو، یہ حرام ہے، یہ اس کو ہاتھ نہ لگاؤ، کہتا ہے نا. تو کبھی کبھی انسان سمجھتا ہے خامخواہ ہمارے اوپر پابندیاں لگائی ہیں. عام طور پر پابندی کو طبیعت انسانی پسند نہیں کرتی. اس کی مثال کیا ہے؟ آپ مری جا رہے ہیں سڑک پر، لکھا ہے یہاں رفتار کم کر دو، یہاں یہ کرو. کیوں؟ میری مرضی، میں تیز چلاؤں گا. بھائی وہ تمہاری حفاظت کے لیے لکھا ہوا ہے. یہ جو موڑ آ رہا ہے تم نے تیز رفتار میں کاٹا تو سیدھے جاؤ گے کھائی کے اندر. یہ پابندیاں اس لیے ہیں، شریعت نے وہ پابندیاں ہماری بھلائی کے لیے ہم پر لگائی. اس اعتبار سے یہ جو علم ہدایت ہے یہ ہے اعلی افضل، اور دوسرا علم جو ہے وہ اس کو ہے، علم ہے وہ، اس میں کوئی شک نہیں، اور اسے بھی حاصل کیا جانا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. اس لیے کہ ظاہر بات ہے اب آگے حدیث آئے گی، دنیا میں اسلام کا بول بالا کرنا ہے، باطل سے پنجہ آزمائی کرنی ہے، تو آپ کا اگر علم جو ہے سائنٹیفک اور ٹیکنالوجی کا علم کم ہوا تو آپ اس کو کیسے شکست دیں گے؟ سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ چھوٹی سی مثال ہے، جب 12,000 کا لشکر آ کر مدینے کو گھیر کر پڑ گیا، سب اب تو جان پر بن گئی مدینے والوں کے کیا ہوگا. وہاں حضرت سلمان فارسی مشورہ دیتے ہیں کہ ہمارے ہاں ہمارے ملک میں ایسی حالت میں ایک بچاؤ کی بات یہ ہوتی ہے کہ خندق کھود لی جائے. حضور نے کہا بہت ٹھیک بات ہے، اچھی بات ہے، خندق کھود لی گئی، اس لیے وہ جنگ خندق کہلاتی ہے، اللہ نے اس کو حفاظت ذریعہ بنا دیا. تو یہ بھی ایک بات تھی نا جو حضور کے علم میں نہیں تھی. حضور جو ہے علم ہدایت دینے آئے تھے، علم سائنس دینے نہیں آئے تھے. ورنہ تو جیسے میں نے پچھلی مرتبہ کہا تھا، ہم شکایت کرتے ہیں ہمیں ایٹم بم بنانا کیوں سکھا کر گئے آپ، وہ آپ کا ڈومین ہی نہیں. وہ علم بالوحی، علم ہدایت ہے، کیا کرو کیا نہ کرو، مجرم کو کیا سزا دو، چوری کا ہاتھ کاٹو چور کا، زانی شادی شدہ تعلیم کرو، وحشیانہ سزائیں. ابھی تمہیں معلوم نہیں ہے ان وحشیانہ سزاؤں میں تمہارے لیے زندگی ہے، چند ہاتھ کٹیں گے چوری ختم ہو جائے گی، چند آدمیوں کو اگر رجم کیا زنا ختم ہو جائے گا. اور یہی ہوا افغانستان میں، یہی تو ہوا تھا. ابھی تو طالبان کی حکومت جو ہے پوری طرح جمی بھی نہیں تھی، ریاست پوری طرح قائم بھی نہیں ہوئی تھی، شریعت کے احکام نافذ کیے ہیں، تو 100% امن، اللہ اکبر. افغانستان جیسے ملک میں جہاں جو وار لارڈز تھے انہوں نے اپنے جو ہے علاقے بانٹے ہوئے تھے، اور ان سے لوگوں سے آمد و رفت کرنے والے تھے مسافر، ان سے بھتے لیتے تھے، اور بھتے لینے کے علاوہ کسی بس میں دیکھا خوبصورت عورتیں اتار لی، تب یہ ملا عمر کھڑے ہوئے ہیں. جبکہ لوگوں کا ناک میں دم آ گیا، تب اس کے بعد جو ہے اللہ نے مدد کی، طالبان کی حکومت قائم ہو، انہوں نے شرعی سزائیں نافذ کی تھی، ابھی اور کچھ بھی نہیں. لیکن جب امن ہو گیا 100% اور پاپی کی کاشت ایک حکم پر زیرو ہو گئی، تب دنیا چونک گئی کہ یہ چیز کے اندر تو یہ برکات ہے اس نظام میں. یہ نظام اگر کامل ہو گیا تو دنیا پھر سارے نظاموں کو ادھر ادھر پھینک دے گی، کوڑے دان میں ڈالے گی اس کو،
ڈسٹ بن میں پھینک دے گی اور ایک ہی نظام دنیا میں رہ جائے گا اور وہ اللہ کا نظام ہوگا. اور یہ ہونا ہے, اگرچہ اونچ نیچ ہونی ہے, ابھی ہم پر عذاب بہت سے آنے ہیں, لیکن ہونا ہے ان دی لانگ رن. فائنل یہی ہے, وہی حق جو ہے وہ دنیا میں قائم ہوگا. اچھا اب نوٹ کیجئے, اس علم ہدایت جو ہے, علم وحی, اس میں اہم ترین علم کون سا ہے؟ یہ ہے قرآن کا علم. ایک حدیث تو بارہا ان اجتماعات میں بیان کی گئی ہے, آپ میں سے اکثر کو یاد ہی ہوگی, بخاری شریف کی روایت ہے, ٹاپ کی حدیث ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. اور میں نے کئی دفعہ کہا خیرکم یہاں بہتر کے معنی میں نہیں ہے, خیر منکم ہوتا تو بہتر ہو جاتا, جیسے کہ ابلیس کا قول ہے انا خیر من ہو, میں اس آدم سے بہتر ہوں, وہاں بہتر کہیں گے, بہترین نہیں. لیکن جہاں من کے بغیر آئے, خیرکم تم میں سب سے بہتر, سب سے اعلیٰ, سب سے اونچا درجہ اس شخص کا ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اور اس کے لیے ایک حدیث اور سن لیجئے, بہت اہم ہے, بڑی پیاری حدیث. یہ حدیث مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ سے, حضور فرماتے ہیں من سلک طریقا یلتمس فیہ العلم, وہ پہلا تو ٹکڑا دوسری حدیث میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں, یہاں پھر آ گیا, جو شخص کسی سفر کسی نے اختیار کیا اس میں وہ علم کیا متلاشی تھا, سہل اللہ بہی طریقا للجنہ, اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا ایک راستہ آسان کر دیتا ہے. اب سنیے, وَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ, اور ایسا نہیں ہوتا کبھی بھی کہ کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوں. یہاں جو شارحین حدیث وہ کہتے ہیں سمرا صرف مسجدیں نہیں ہیں, جہاں بھی کہیں اگر اس کام کے لیے جو آگے آ رہا ہے لوگ جمع ہو جائے, کام کیا ہے؟ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم, اللہ کی کتاب پڑھنے اور آپس میں سمجھنے سمجھانے کے لیے. یتدارسون درس, درس اسی سے بنا, یہ درس سے باب تفاوت تدارس. اگر اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں, اور افضل گھر اللہ کا گھر مسجد, لیکن یہ معاملہ سب کے لیے عام ہے, کہیں بھی جمع ہو قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے کے لیے, تو کیا ہوتا ہے؟ الا نزلت علیہم السکینہ, ان پر سکون نازل ہو جاتا ہے, سکینت, وغشیتہم الرحمہ, اور اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, وحفتہم الملائکہ, اور فرشتہ ان کے گرد, فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں, وذکرہم اللہ فی من عندہ, اور اللہ ان کا ذکر کرتا ہے ان کے پاس جو اس کے پاس ہے, کون؟ ملائکہ مقربین, دیکھو میرے بندے تم کہتے تھے یہ خونریزی کرے گا, یہ فساد مچائے گا, دیکھو میرے یہ بندے کسی دنیاوی مقصد کے لیے جمع نہیں ہوئے ہیں, یہ کوئی تجارت کرنے جمع نہیں ہوئے ہیں, یہ کوئی اور دنیاوی منفعت حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے, میرا کلام پڑھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں, وقت نکال کر آئے ہیں, بیٹھے ایک دوسرے سے سمجھ رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں, یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم, الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ, یہ ہے قرآن مجید کے علم کا مقام اور مرتبہ. اب اس سے آگے آئیے, اس قرآن کے علم کے لیے چند اور الفاظ بھی آئے ہیں, ایک ہم پڑھ چکے خیر, کہ وہ شخص جو صرف فرض نماز پڑھتا اور اس کے بعد بیٹھ جاتا ہے لوگوں کو خیر کی تعلیم میں, مراد خیر قرآن,
ہوا خیر مما یجمعون. سورہ یونس کی دو آیات ہمارے ہاں زیر درس آتی رہتی ہے. حوالہ یا ایھا الناس, اے لوگو, قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. دیکھو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت بھی آ گئی ہے اور تمہارے روگ جو تمہارے سینوں میں ہے ان کا علاج بھی آ گیا ہے. یہ قرآن. وہدا و رحمت للمومنین, اور جو ہدایت ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے لیے. قل بفضل اللہ و برحمتہ, اے نبی ان سے کہیے یہ اللہ کے فضل کا مظہر ہے, اس کی رحمت کا مظہر ہے. فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا, اگر خوشی منانی ہے تو اس پر مناؤ کہ اللہ نے ہمیں قرآن دیا ہے. بشارت حاصل کرنی ہے تو اس سے حاصل کرو. هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ, یہ قرآن کہیں بہتر اور قیمتی شے ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ جمع کرتے ہیں. یہ پیسہ جمع کرتے ہیں, دولت جمع کرتے ہیں, نوادرات جمع کرتے ہیں, اینٹیکس جمع کرتے ہیں, اعلیٰ سے اعلیٰ فرنیچر لاتے ہیں, سونے کے بنے ہوئے فٹنگز جو ہیں باتھ روم کے لے کر آتے ہیں, یہ کرتے ہیں نا. ان سب سے بہتر اور قیمتی شے ہوا خیر مما یجمعون. دوسرا لفظ تفقہ. دیکھیے قرآن کی تعلیم اور تعلم یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ناظرہ آپ پڑھ رہے ہیں, ناظرہ آپ کو کچھ سکھا رہا ہے, یہ بھی تعلیم و تعلم ہے. کوئی ترجمہ آپ کو سکھا رہا ہے, آپ سیکھ رہے ہیں, یہ بھی تعلیم و تعلم ہے. عربی سیکھ کر خود آنکھوں سے اپنی آنکھ سے اور قرآن کی زبان میں قرآن سمجھنا, یہ اس سے اگلا درجہ ہو گیا. پھر قرآن کی گہرائیوں میں اترنا, قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان. دیکھیے موتی تو تہ میں ہوتا ہے, سمندر کی سطح پر تو موتی نہیں ہوتا, تو آپ کو غواصی کرنی پڑے گی. یغوث البحر من طلب العالی, حضرت علی کے اشعار ہیں بڑے پیارے. یغوث البحر من طلب العالی, سمندر میں غوطہ لگانا پڑتا ہے اس سے جو کہ موتی حاصل کرنا چاہے. ومن طلب العلا سہر اللیالی, اور جسے دنیا میں کوئی اونچا مقام چاہیے اسے راتوں کو جاگنا پڑتا ہے محنت کرنے کے لیے. سی ایس ایس کا امتحان تیاری کر رہا, رات بھر جاگا ہوا. ومن طلب العلا من غیر قد اضاع العمر فی طلب المحالی, اور جو بغیر کوشش کے چاہے مجھے کوئی بلند مقام حاصل ہو جائے, وہ ایک ایسی خواہش جو ناممکن ہے اس میں اپنی زندگی ضائع کر لیتا. تو ایک علم کیا ہے؟ تفقہ, گہرائی میں اترنا. ہمارے یہاں بدقسمتی سے جو شریعت کا علم ہے, قوانین کی تفصیلات میں جانے کا, اسے ہم نے فقہ کا نام دیا ہے. ٹھیک ہے, تو سمجھنے یہی تفقہ ہے. تفقہ ہے ہر شے کے اعتبار سے قرآن کی گہرائی میں اترنا. اسی کے لیے ایک اور لفظ ہے حکمت. حکمت, یہ حکمت کتنی بڑی شے ہے. قرآن کہتا ہے یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. اللہ حکمت عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے, اور جسے حکمت عطا کر دی گئی اسے تو خیر کثیر عطا کر دی. یہ ہر شخص کے بس کا روگ نہیں ہے. یہ غور و فکر کرنا, تدبر قرآن, حکمت. حکمت دو طرح کی ہے. ایک ہے حکمت کلی, اس کائنات کے بارے میں غور و فکر اور حکمت. ایک حکمت تشریعی, نماز میں کیا فرض ہے, کس طرح کھڑے ہونا ہے, سجدہ کیسے کرنا ہے, پھر کس طریقے سے کھڑے ہونا ہے, یہ تشریعی احکام ہے. یہ بھی حکمت, اس کی حکمت ہے. حکمت یوتی الحکمت من یشاء وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ. مدح ہو رہی ہے حضرت لقمان کی, انہیں ہم نے حکمت عطا کی تھی. ایک علم جو لازم ہے ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے, وہ شریعت کا وہ علم ہے
اور ہدایت کا وہ علم ہے کہ جس سے اس پر راستہ واضح ہو جائے، یہ لازم ہے. ڈاکٹری ہر ایک پر لازم نہیں ہے، ایک پیشہ ہے جو بھی کرے. انجینئرنگ ہر ایک پر لازم نہیں ہے، کمپیوٹر ہر ایک پر لازم نہیں ہے، لیکن وہ علم جو لازم ہے، جس کو کہا گیا طلب العلم فریضت علی کل مسلم و مسلمت، وہ ظاہر بات ہے کہ وہ علم ہدایت. فارسی کے دو بڑے پیارے شعر ہیں، علم چبود، علم کیا ہے، چہ بود کو جمع کر دیا چبود، علم چبود آنکھ رہ بن مایت، علم وہ ہے جو راستہ دکھاتا ہے، صراط مستقیم، اہدنا الصراط المستقیم. زنگ گمراہی ذل بزدات، علم تو وہ ہے جو گمراہی کا جو زنگ لگا ہوا ہے دل کو اس کو اتار دیتا ہے. علم نبود جزب علم عاشقی، علم تو عشق کا علم ہے، عشق سے مراد محبت الہی، محبت الہی آئی ہے تو علم ہے، وہ نہیں آئی. ما بقا تلوی سے ابلی سے شقی، باقی علم جو ہے، آپ بڑے سائنسدان بڑے ہیں، بڑے موجد ہیں، آپ نے ایٹم بم ایجاد کر دیا ہے، یہ سب تلبیس ابلیس ہے، یہ شیطانی دندہ ہے. اس لیے علم ہدایت کے خلاف ہے، علم ہدایت کے تابع نہیں ہے، تابع ہونا چاہیے. اور یہی در حقیقت عناصر کا یہ علم، کائنات کا یہ علم، سائنس کا یہ علم، دجالیت اسی لیے بن گیا کہ ایک آنکھ تو چوپٹ کھل گئی اور ایک آنکھ علم ہدایت جو ہے. اب آخری بات، نیت. فرمایا من جاء الموت وهو يطلب العلم، جس شخص کو موت آ گئی حالانکہ وہ ابھی علم حاصل کر رہا تھا، حصول علم میں مصروف تھا، لیکن موت آ گئی، لیکن اس کی نیت کیا تھی، لِيُحْيَ بِهِ الْإِسْلَام، اس علم کے ذریعے سے اسلام کو زندہ کرے گا. یہ نہیں کہ سند حاصل کر کے بڑی مسجد کے اندر خطیب لگے گا، تنخواہ بڑی ملے گی. یہ نہیں کہ مسند علم پر بیٹھ کر لوگوں پر دھوس جمائے گا اپنے علم کی، یہ نہیں. علم کو بنائے گا حصول دولت کا ذریعہ بنائے گا، نہیں. نیت کیا ہے، یحیی بہ الاسلام، اسلام کو زندہ کرنا ہے. یہاں میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ وہ بات واضح ہونی چاہیے، اسلام کو زندہ کرنا ہے تو پہلے تو قرآن کو پھیلانا ہوگا تاکہ یقین پیدا ہو دل میں، لیکن اس کے بعد آخری مرحلہ جب آئے گا، جب پنجہ آزمائی ہوگی باطل کے ساتھ، تو سائنس کا علم بھی تو ضروری ہوگا، نفی نہ کرو اس کی، وہ ثانوی ہے لیکن ہے، ضروری ہے، لازم ہے. یہ ہمارے ہاں ہوا ہے، حضور نے سائنس نہیں پڑھائی، لیکن پھر مسلمانوں نے دور بنو عباس کے اندر کتنا سائنس کے اندر کام کیا، تمام شعبے سائنس کے جو ہیں ان کا آغاز کرنے والے گویا کہ تقریباً جو ہے مسلمان تھے. تو وہ شخص جو کہ علم حاصل کر رہا تھا، اسی دوران اس کی موت واقع ہو گئی، لیکن نیت اس کی یہ تھی کہ اس علم کے ذریعے سے اسلام کو زندہ کرے گا. فَبَيْنَهُ وَبَيْنَ النَّبِيِّينَ دَرَجَةٌ وَاحِدَةٌ فِي الْجَنَّةِ، تو پھر اس کے اور انبیاء کے درمیان جنت میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا. اس کے برعکس من طلب العلم، جس نے علم حاصل کیا، لِيُجَارِيَ بِهِ الْعُلَمَاء، تاکہ علماء کی محفل میں میں بھی بیٹھ سکوں، میں بھی انہی اصطلاحات میں بات کروں جن میں علماء بات کرتے ہیں، اور لیماریا بہل صفا، یا اس کے ذریعے سے جاہلوں پر روم قائم کرے، اور یصرف بہی وجوہ الناس الیہ، یا اس علم کے ذریعے سے لوگوں کی توجہ اپنی طرف منعطف کر لے، اپنی عقیدت، اپنی محبت، نذرانے پیش ہو رہے ہیں. اگر یہ مقصود ہے، نوٹ کر لیجئے،
من طلب العلم لیجاریہ بہ العلماء او لیماریہ بہ السفہاء او یصرف بہ وجوہ الناس الیہ ادخلہ اللہ النار، اللہ اسے جہنم میں داخل کر دے گا. نعوذ باللہ من ذالک. تو علم کا مقام کیا ہے، علم کی اقسام کیا ہیں، علم اور عبادت میں درجے کے اعتبار سے کس کو فوقیت ہے، پھر علم میں کائنات اور علم ہدایت ان میں سے فوقیت کس کو ہے. لیکن دونوں ہی علم ہیں، ان میں شامل ہوں گے، اس کو علم سے خارج نہ کر دیجیے، یہ ہماری بڑی غلطی ہوئی ہے. اور پھر یہ کہ علم کے حصول کی نیت کیا، مقصد کیا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.